نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین کرام آج ایک بہت ہی مجرب وظیفہ اور عمل میں آپ حضرات کو بتلانے جا رہا ہوں۔ ہمارے بہت سے گھروں کے اندر نوجوان لڑکیاں رشتے سے بیٹھی رہتی ہیں، شادی سے بیٹھی رہتی ہیں اور ان کا کہیں سے کوئی رشتہ نہیں مل پاتا، جلدی سے کوئی رشتہ نہیں مل پاتا تو بہت سے گھر والے جس کی وجہ سے پریشان رہتے ہیں، ان کے لیے حضرت قاری صدیق صاحب باندھوی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کا یہ وظیفہ ہے اور انہوں نے یہ وظیفہ بتلایا ہے کہ اگر کسی لڑکی کا کوئی رشتہ نہ ملتا ہو تو اس کا جلد از جلد مناسب رشتہ مل جائے تو اس کے لیے یہ وظیفہ کریں کہ ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ شروع میں اور آخر میں درود شریف پڑھ لیں، 11 مرتبہ شروع میں، پھر اس کے بعد میں 111 مرتبہ یا لطیفو یا لطیفو، یہ 111 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آخر میں 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں تو انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے جلد از جلد لڑکی کا مناسب رشتہ مل جائے گا۔ یہ بہت ہی مجرب وظیفہ ہے اور بہت ہی مجرب عمل ہے۔ جن لڑکیوں کے رشتے نہیں آ پاتے یا جلدی سے ان کا رشتہ نہیں مل پاتا اور بہت عمر ہو جاتی ہے، گھر والے پریشان رہتے ہیں، تو وہ اس وظیفے کو کرے، انشاءاللہ جلد از جلد ان کو مناسب رشتہ مل جائے گا۔